السلام علیکم، میں حضور القرآن احمد دا ملر آف ڈیس کے ذریعے پیش کیے جا رہے ایک منٹ کے مدرسے میں آپ کا استقبال ہے۔ آج کا سبق ہے سبق نمبر 60، ترجمہ اذکار نماز۔ وعلی عباد اللہ، اور اللہ کے بندوں پر، حس صالحین، نیک بندے، اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں۔ نماز کی سنت، عورتوں کے لیے رکوع میں دونوں ہاتھ کی انگلیاں ملا کر گھٹنوں پر رکھ دے، مردوں کی طرح انگلیاں کشادہ کر کے گھٹنوں کو نہ پکڑے، دونوں بازو پہلو سے خوب ملائے رہے، دونوں پیر کے ٹخنے بالکل ملا دے۔ بڑے بڑے گناہ جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے، اور ایک گناہ بھی اوپر سے نیچے گرا دینے یعنی جنت سے جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے، مگر اللہ تعالیٰ جس پر فضل فرمائے۔ امانت میں خیانت کرنا، وعدہ خلافی کرنا، لڑکیوں کو میراث کا حصہ نہ دینا، گناہ کے نقصانات جو دنیا میں پیش آتے ہیں، گناہ کی نوسط نہ صرف گناہگار کو پہنچتی بلکہ اس کا ضرر دوسری مخلوقات کو بھی پہنچتا ہے، جس کی وجہ سے جانور تک اس پر لعنت کرتے ہیں، عقل میں فطور اور کمی آ جاتی ہے، بلکہ گناہ بد عقل ہی کرتا ہے، کیونکہ اگر عقل صحیح ہوتی تو ایسی قدرت والے دو جہاں کے مالک کی نافرمانی نہ کرتا، اور گناہ کی ذرا سی لذت پر دنیا و آخرت کے منافع کو ضائع نہ کرتا۔ گناہگار شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت میں داخل ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ نے بہت سے گناہوں پر لعنت فرمائی ہے، مثلاً قوم لوط کا عمل کرنے والے پر، تصویر بنانے والے پر، چور پر، اور صحابہ کو برا کہنے والے پر، وغیرہ وغیرہ۔ اگر گناہ پر کوئی اور سزا نہ بھی ہوتی تو کیا یہ تھوڑا نقصان ہے کہ حضور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت میں یہ شخص آ گیا؟ طاعت کے فائدے جو دنیا میں ملتے، بعض عبادات میں یہ اثر ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے تمام کاموں کی ذمہ داری لے لیتے، جیسے حدیث قدسی میں ارشاد ہے کہ اے ابن آدم، میرے لیے شروع دن میں 4 رکعت پڑھ لیا کر، میں ختم دن تک تیرے سارے کام بنا دیا کروں گا۔ بعض نیکیوں میں یہ اثر ہے کہ مال میں برکت ہوتی ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں بیچنے والے اور خریدنے والے کے سچ بولنے پر اور اپنے مال کا عیب بتا دینے پر برکت کا وعدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے حکومت و سلطنت باقی رہتی ہے۔ ہمارے چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اینڈ سبسکرائب کیجیے۔